وتكريما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أفضل صلواتك وعدد معلومات. قال النبي صلى الله تعالى عليه وآله وصحبه وسلم: العلماء ورثة الأنبياء. وقال عليه الصلاة والسلام: طلب العلم فريضة على كل مسلم. وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والغائبين والحمد لله رب العالمين. علم سے ہی انسان انسان ہے، علم سے ہی انسان انسان ہے، علم جو نہ سیکھے وہ حیوان ہے، علم جو نہ سیکھے وہ حیوان ہے. آج کے اس متبرک بابرکت علم دین کانفرنس کے سرپرست، صدارت، نگرانی و مہمانان خصوصی کے ممتاز علماء کرام، مشائخ دام، بزرگوں، نوجوانوں، پیارے بچوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلے جو منتے ہوئے سیلاب کی طرح آپ لوگ جلسہ گاہ میں تشریف لا رہے ہیں، طریقہ کار یوں ہوتا ہے کہ ہم پہلے صفوں کو پر کر لیں تاکہ آنے والوں کو پچھلی نشستوں پر بیٹھنے کی، ان کو وہاں پر آرام کے ساتھ، سکونت کے ساتھ وہاں پر متمکن ہونے کی ان کو صحیح طور سے کوئی جہت اور کوئی طور طریقے کے ساتھ وہ بیٹھ سکے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب بندہ اللہ کی عبادت کے لیے کھڑا ہوتا ہے تو اس کے درمیان میں کوئی گیپ نہیں رہنا چاہیے، یعنی اس طریقے سے کوئی جگہ نہیں چھوٹنی چاہیے، کیونکہ شیطان اس جگہ پر حملہ آور ہو کر عبادت کرنے والے بندے کے دماغ اور قلب میں ایسے وسوسے پیدا کرتا ہے. آپ کو معلوم ہونا چاہیے، حدیث پاک کے الفاظ میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ذکر الاولیائی کفارت. اولیاء اللہ کا ذکر سننا سنانا یہ کیا ہے؟ گناہوں کا کفارہ، گناہ اس سے مٹتے رہتے ہیں، گناہ دھل دیے جاتے ہیں. وہ ذکر الانبیاء عبادت، انبیاء کا ذکر ایک قسم کی عبادت ہے. اب انبیاء علیہ السلام کا ذکر ہو رہا ہے تب آپ لوگ عبادت خداوندی میں ہی شامل ہیں، اس سے ہٹ کر نہیں بیٹھے ہوئے ہیں. تو اگر جگہ کھلی رہے گی تو شیطان ملون و مردود کو گھسنے کا موقع ملے گا. اور ایک تمثیل آپ کے سامنے رکھوں، ایک کاڑی گھر کا یا محلے کا کچرا اپنے وطن کا صاف نہیں کر سکتی، بلکہ کاڑیوں کو اکٹھا کیا جاتا ہے تو جھاڑو کا کٹا بن جاتا ہے. تو آپ لوگ اس تمثیل سے سمجھیں کہ جب جھاڑو ہو گئی، قریب قریب ہو گئی ہو تو ایک طاقت بن گئی، ایک طاقت بن کر پورے کچرے کو ختم کر دیا. اگر آپ لوگ بھی اتحاد کا مظاہرہ کریں گے، ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کر بیٹھیں گے، تو خدا کی قسم یہ جو علم دین کانفرنس کا کاروان ہے، اسی طریقے سے کل صبح قیام قیامت تک اللہ جل مجدہ اپنے کرم سے آقا رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے تصدق میں اور قطب الاقطاب جو جنوبی ہند کے آرام فرما بزرگ ہستی ہیں، حضرت سیدنا جلال الدین المعروف بھی حضرت سیدنا چندہ حسینی سرکار رحمۃ اللہ علیہ، انہیں کے نام نامی اس میں گرامی سے اس جامعہ کا قیام عمل میں لایا گیا. آج الحمدللہ اس جامعہ میں جو بچے بیرون سے آ کر پڑھ رہے ہیں ان کے لیے تام قیام، رہنے کھانے پینے، ان کے لیے کتابیں، ان کے لیے کپڑے، ان کے لیے دوائیں، تمام چیزیں اس جامعہ کے تحت مفت میں، فری میں کی جائے گی. الحمدللہ آج اس ادارے کے دار الاقامہ یعنی ہاسٹل کا آغاز ہو چکا ہے. بزرگوں اور دوستو، علم دین کے بارے میں بہت بڑے فضائل اللہ اس کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. میں نے قرآن پاک کی ایک آیت آپ کے سامنے رکھی، اللہ جل شانہ وعما نوالہ ارشاد فرماتا ہے، اللہ کے
ارشاد ربانی میں یہ ہے انما یخشى اللہ من عباده العلماء، بے شک بندگان خدا میں علماء ہی، علم دین حاصل کرنے والے ہی اللہ کی ذات سے ڈرنے والے ہوں گے۔ ڈر کب پیدا ہوگا؟ جب انسان کے اندر علم ہو تو اس کے اندر ڈر اور خوف کی صفت پیدا ہوگی۔ مثال کے طور پہ راستہ ہے، راستے میں گڑے کا اگر علم نہیں ہوگا، پتا نہیں ہوگا، معلومات نہیں ہوں گے، تو گڑے میں گرنے کا ہمارا اور آپ کا جو ہے نا قوی قدشہ اور خوف ہوگا کہ ہم اس گڑے میں جا کر گر جائیں گے۔ بزرگوں اور دوستو، اگر اس بات کا ہم کو علم ہے، علم کے معنی جاننے کے ہیں۔ علم کیا ہے؟ ایک انسان جب علم حاصل کرتا ہے تو اس کے ذریعے سے نہ صرف اس کا اور اس کے خاندان کا نام روشن ہوتا ہے، بلکہ اس کے وطن کا، اس کے گاؤں کا، اس کے قصبے کا، اس کے دیہات کا، اس کے ضلع کا، اس کے منڈل کا، اس کے تعلقہ کا، اس کے وطن کا، اس کے ملک کا نام روشن ہوتا ہے۔ وہ قوم زندہ ہے جس قوم میں علم ہے۔ اس قوم میں اگر علم نہ ہو تو وہ قوم گمراہ کہلاتی ہے، وہ قوم بھٹکی ہوئی کہلاتی ہے۔ آج آپ لوگوں کے درمیان میں ایک علم دین حاصل کرنے والے طلبہ کی ایک جماعت تیار کی جا رہی ہے، حافظ قرآن بنیں گے، معارف علوم فرقان بنیں گے۔ آپ کو معلوم ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کیا فرماتے ہیں؟ طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، علم کا حاصل کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے، چاہے وہ مرد ہو، عورت ہو، بچہ ہو، بوڑھا ہو، جوان ہو۔ علم کبھی بوڑھا نہیں ہو سکتا ہے، علم ہمیشہ جوان رہتا ہے۔ ایک واقعہ مجھے یاد آ رہا ہے، ایک مچھیرا جو خلوص کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ، للہیت کے ساتھ علم حاصل کرتے ہیں، ان کا علم کیسے فیدان بکھیرتا ہے، کیسے فائدہ پہنچاتا ہے، اس واقعے میں آپ کو سننے کو ملے گا۔ دو لڑکے چونکہ عصر کی نماز کے بعد سیر و سیاحت کے لیے نکلتے ہیں تو تالاب کے کنارے ایک مچھیرا مچھلی پکڑ رہا ہے۔ دو بچے گفتگو کرتے ہوئے، علم دین کی بات کرتے ہوئے آگے بڑھتے ہیں تو مچھیرا پلٹ کے کہہ دیتا ہے، بابا تم خاموش رہو، اگر آواز کریں گے تو میرے جال میں میرے جو ہے نا مچھلیاں نہیں پھنسیں گے، میری گل کا شکار نہیں ہوں گی، خاموش بٹھا دیتا ہے۔ تو فوری ایک ذہین فتیم طالب علم ہوتا ہے، وہ فوری جو ہے نا ان سے کہہ دیتا ہے، اگر ہم خاموش بیٹھیں گے تو ہمیں آپ کیا دو گے؟ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے، اگر مجھے مچھلیاں 10 ملیں گی، 5 میری ہوں گی، 5 میں 2-2 تم کو دوں گا۔ اس طریقے سے معاہدہ ہوا، بیٹھ گئے تو الحمدللہ مچھلی پکڑنے والا کافی ڈھیر ساری مچھلیاں پکڑا، کیونکہ وہ بادشاہوں کا دور تھا۔ جب مچھلیاں ان بچوں کو دیا تو اس کے دل میں خیال پیدا ہوا، دماغ میں بات پیدا ہوئی، دیکھیں علم کا جذبہ، علم کا جو شوق ہے، علم کی جو یعنی آدمی کو حاصل کرنے کی حس ہوتی ہے، وہ کیسے ہوتی ہے؟ وہ مچھرا پوچھتا ہے، تم لوگ کس مسئلے کی بات کر رہے تھے؟ کہتے ہیں کہ آج ہمارے استاد محترم کے پاس، یہ تو وراثت کا جو موروثی کا مسئلہ آتا ہے، یعنی ماں باپ اگر ان کے نام سے زمین جائیداد ہے، اولاد ہے، باپ کا انتقال ہو گیا تو ماں کو کتنے پرسنٹ جو ہے نا زمین دی جانی چاہیے، دولت دی جانی چاہیے، ماں باقی رقم جو ہمارے والد نے چھوڑی ہے، بھائیوں کو کتنا، بہنوں کو کتنا، وہ آج بتا رہے تھے۔ لیکن ایک عجیب غریب مسئلہ استاد محترم نے بتایا، مردوں کا بتایا، عورتوں کا بتایا، لیکن جو مخنث کہلاتے ہیں، ہجڑا کہلاتے ہیں، ان عنین کا مسئلہ بھی آج استاد محترم نے بتایا۔ اللہ اکبر کبیرہ! یہ بالکل خاموشی کے ساتھ مچھیرا ذوق و شوق کے ساتھ اپنے سر کو جھکا کر ان کے مسئلے کو سماعت کیا۔ جب یہ مچھلی لے کر بادشاہ کے دربار میں جاتا ہے تو اتنی خوبصورت مچھلی، دیکھیے علم جب آدمی سیکھنے کے لیے بیٹھتا ہے تو اللہ جل مجدہ کی رحمتیں اس بندے کا انتظار کرتے رہتی ہیں، اور اللہ کے رحمت والے فرشتے اس کے پیروں کے نیچے اپنے پروں کو پھیلا کر کہتے ہیں، آ جا تو علم دین سیکھ لے۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من طلب العلم تکفل اللہ له برزقه، جو علم دین حاصل کرنے کے لیے اللہ کی محبت میں اپنے گھروں سے نکلتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے خاندان کے، اس کے تمام کے روزی روٹی کے ذمہ دار بن جاتے ہیں۔ مچھیرا جب مچھلی لے جا کر پہنچایا بادشاہ سلامت کے دربار میں، بادشاہ نے کہا، ہم تم کو 1000 اشرفیاں دیتے ہیں۔ فوری وزیر کان میں کہتا، سرکار ایسا ایک ایک مچھلی لایا، لوگوں کو جو ہے نا 1000 اشرفیاں بانٹیں گے تو ہمارا خزانہ خالی ہو جائے گا۔ بادشاہ اعلان کر چکا ہے ختم، اب ہم زبان دے چکے ہیں، ختم، ان کو 1000 اشرفیاں دینا ہے۔
तो वजीर बोलता मैं एक तरकीब सोचता हूं हजरत, बादशाह सलामत हमारे हजार अशरफियां बच जाएंगे। बोल बा कैसा, तू क्या बोलता? तो बोले उस मछहरे को बुलाइए, उसको पूछेंगे बाबा तू मछली जो बादशाह सलामत के दरबार में लाया ये मर्द मछली है कि मर्द मछला है कि औरत मछली है? वाह, वो भी हाजिर जवाब था। इल्म दीन हासिल करने वाला वो मछेरा, उसके दिल में ख्याल पैदा हुआ, कान में एक साहब आके बोल के गए ये तो रूहानी दस्तरखान चल रहा अल्हम्दुलिल्लाह। जो हजरात जिस्मानी दस्तरखान से फायदा इस्तेफादा नहीं किया, बेरूनी हजरात उन लोगों के लिए ताम का अहतमाम हजरत अल्लामा मौलाना सैयद शाह चंदा हुसैनी साहबुल्ला जुबैर बाबा साहब की क़ियामगाह पर किया गया है, वहां पर आपके दस्तरखान आपका इंतजार कर रहा है। बराह करम जो हजरात खा के नहीं आए, बराह करम उनके साथ पहुंच जाइएगा। अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन बिरयानी का अहतमाम किया गया है, आप जिस्मानी बिरयानी से इफादा इस्तेफादा करके यहाँ रूहानी दस्तरखान पे आ जाइएगा। इंशाअल्लाह ताला गुफ्तगू आगे होगी। दुरूद पाक पढ़ लीजिए, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मुहम्मद व अला सय्यदना अब्दुल्लाह सलावाती का वादा मालूमाती का बारिक सलीम। जो हजरात दूर दूर ठहरे हैं बराह करम अपने अपने कुर्सियों को जो है ना हासिल कर लीजिए, वरना बाद में खड़े होकर खिताबात सुनना पड़ता। आइए तशरीफ लाइए, आप लोग बेचैन मत होइए, इत्मीनान सुकून के साथ आकर बैठिए। तो मैं अर्ज कर रहा था वो मछेरा जिसको हजार अशरफियों का बादशाह ने ऐलान किया, पूछता है ये मछली है या मछला है, उसने मसला सीखा था खुलूस नीयत के साथ, लिल्लाहियत के साथ, मोहब्बत के साथ, उखुवत के साथ, भाईचारा के साथ, तो अल्लाह ताला उसको कैसे नेमत है उज़्मा से सरफराज फरमाता है। फौरी मछेरे को पूछता है बता मछली है क्या मछला है? वो बोलता ना मछली है ना मछला है, ये तो बीच की है। बोले बादशाह उसकी हाजिर जवाबी से खुश हो गया, बोले और हजार अशरफियां हम तुमको देते हैं। एक इल्मे दीन का मसला सीख कर जब बादशाह के दरबार में रखा तो उसको 2000 अशरफियां मिले, मिले कि नहीं मिले बताइए। अभी आप हमारे अल्लामा फहामा से डॉक्टर साहब से खिताब के दौरान समाप्त कर रहे थे, हजरत सैयदना ईसा रूहुल्लाह अलैहिस्सलाम के जमाने में एक खातून जिसके पेट में बच्चा था, शौहर गुनाहगार था, शौहर अल्लाह का नाफरमान था, जब इंतकाल हुआ तो उसकी माँ उसकी बीवी 9 माह की हामिला थी, खैर बच्चा पैदा हो गया, रोजाना उसको गुनाहों की वजह से अल्लाह ताला अज़ाब इलाही दिया करता था। जब बच्चा 4 साल 4 महीने 4 दिन का हुआ तो उस गुनाहगार की बीवी ने मौली साहब के पास उस बच्चे को भेजा। अब हजरत सैयदना ईसा रूहुल्लाह अलैहिस्सलाम देख लेते, तशरीफ ले जा रहे थे, खबर के अंदर ही अजाब हो रहा है। जब वापिस आए तो अल्लाह ने अपना अजाब उठा लिया, सुबहान अल्लाह। बोली भाई हम कब्रस्तान में नहीं बैठ के तकरीर कर रहे हैं, शहर खामोशा में सुबहान अल्लाह बोलिए। एक बार कोई खुलूस नीयत के साथ सुबहान अल्लाह बोलता है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं उसके नाम का एक दरख्त जन्नत में लगा दिया जाता है, और एक एक पत्ती के अवज में अल्लाह एक एक फरिश्ते को पैदा फरमाता है जो सुबहान अल्लाह रुए जमीन पे बैठ के अल्लाह की सुबहान की पाकी बयान करता अपनी जबान से, उस बंदे के लिए वो फरिश्ते दुआएं मफ़िरत करते रहते हैं, उस वक्त तक करते रहते हैं जब तक के इस बंदे की नजात ना हो जाए। फ्री में मिल रहा, नोट गिरी देखे पहले 500,000 की आती थी, लेकिन आप आजकल देखो आप 2000 की वो भी बंद हो रही है, समझ रहे हैं? करनूल में तकरीर हो रही हमारी, जब नोटा बंद हो गए मैं बोला चाय वाले साहब, पूरे पुलिस वाले गना लेकर के ठहर गए, पीछे से बोल रहे मुल साहब गना लेकर ठहरे, शूट करते होंगे शहीद कहलाते हैं मुल साहब, पेकू डर रहे तुम बोला पूरे घेर लिए मुल साहब, कर रहे थे क्या होता? मैं बोला ये जो है ना लाइनों में लगा को ठहरा करे, खड़को है हमारे मुसलमान क्या बोल रहे, तुम्हारे पास बिलाक मनी है नहीं है? बिलाक मनी बोले तो, अरे मुसलमानों का मनीच नहीं है बिलाक कहां से करेंगे, सही है कि गलत बात है? मैं बोला हम लोगों के पास वैसा नहीं आता, बिलाका वलाका करने वाले नहीं, मुसलमान वाइट फेर रहते, क्योंकि इस्लाम सलामती वाला दीन है, ईमान जब ला लेता है तो वो मोमिन बन जाता है। मैं बोला हमारे घर मनीच नहीं है तो कहां से बिलाक करते बाबा, कहीं को तुम लगा चुपके पीछे पड़े हुए, नहीं सही क्या गलत बात है? ये चाय वालों को मालूम नहीं घर संसार करे नहीं, ट्रिपल तलाक डाले बैठे, मालूम इतने तलाक के बारे में क्या है? अरे बाबा ये इस्लाम का, ये शरीयत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो बेहतरीन उंसुर है। मियां बीवी में दोनों में एक मुआहदा होता है, अंडरस्टैंडिंग होती है, एक दूसरे के साथ जब शादी करते हैं तो मुआहदा कहलाता है, दोनों बैठते हैं शादी करते हैं, एक कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे जो है ना शादी हो जाती है। मैरिज क्या है, शादी क्या है, आपस में एक दूसरे के साथ मुआहदा होता है। इस मुआहदे को कितने समझे, ऐसे बेवकूफियत के कामा कर रही बाता कर रही,
تبول طلاق تبول طلاق. ارے معلوم اس کیا رہے بےخوف تیرے کو, طلاق دیا تو انہیں آزاد ہو کر جاتی, تمہارے پاس نہیں ہوتی ہوں گی, وانچ رہتی انہیں, شادی کرنا دوسرا نہیں ہمارے کہنے ہے. میاں بیوی میں جب جو ہے نا اختلافات ہو گئے تو کیا کریں گے, اگر راضی ہو گئے تو قاضی صاحب کیا کرتے, بولتے نہیں مشہور مقولہ ہے ہمارے پاس تو آپ کے پاس ہے نہیں عمل, میاں بیوی راضی تو ہاں میں قاضی صاحب ہی چھو الحمدللہ. دیکھو ماشاءاللہ ایک ہی نوشہ دکھ رہے ہیں سب پورے جو ہے نا شادیاں نہیں ہوئے جیسا دکھ رہے, قاضی صاحب ہے نہیں اپنے پاس ماشاءاللہ. دیکھو کیا آواز نکل رہی, یہ ہے دیکھو بریانی کا ڈھکارا بولتے نہیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اللہ حیات دے صحت دے عافیت دے, بولے تو خوشی بھی ہوتی. ہاں انہوں سن رہے ہیں ان کو سمجھ میں آ رہی تقریر, میں اکثر بولتے رہتا ہوں ایک گاؤں کو مولوی صاحب کو تقریر کو بلائے, کیا مجمع پورے بیٹھے ہوئے لوگ ماشاء اللہ تقریر کر رہے ہیں دیکھ کر رہے ہیں دیکھ کر رہے ہیں مولوی صاحب تین گھنٹے کرے, اب میں صبح تک بولے تو میں اٹھنے والا نہیں ہوں, بولتے ہی رہتا ہوں تم لوگ بور نہیں ہوتے, اللہ کا کرم ہے اتنی تو بات ہے. صاحب تقریر کر رہے ہیں بڑے حضرت لٹ پھرا لیتے اڑ گئے, مولوی صاحب پریشان ہی کیا ہے باہر گرتے کیا ہے گنو ایسا پھرا لیتے اٹھے لٹ, معافی چاہتا ہوں اگر کسی لٹ والے صاحب بزرگ ہے جانی بھائی سامنے بڑھے ہوئے گھر گھر کو دیکھ رہے ہیں, اترتے پکڑ لیتے نلا بیٹا لٹ میری دیکھ کے بولا تو بول, بولنے کا مطلب مقصد انہیں چچا جو ہے ایسا پھرا لیتے اڑ گئے, مقرر صاحب کھڑے ہو گئے, صاحب کچھ تقریر غلط کرا کیا بھائی, داتا نہیں ہے مم میں چچا کیا, اب ان کے بھی جانی بھائی کے بھی نہیں ہے, بول پا بول تو اچھا بول رہا, بولے تین گھنٹے سے بول رہا تو پھر کہیں کو پھرا رہے ایسا لٹ, میدان میں تلوار پھرا لیتے نکلے کیا بولتے لوگ, ہاں جنگ میں گیا بھا جنگ لڑ رہا بولتے, نہیں بولتے ایک بولتے نا, تو نہیں صاحب آپ پھرا رہے سو دیکھ کے ڈر ہو گیا اس لیے کھڑا ہو گیا, بولے نہیں تیرے کو لا کے یہاں جو کھڑا کرا تقریر کرا رہا نہیں میں اس کو ڈھونڈ رہا, بولے تیرے کچھ بھی نہیں, اچھا بول رہا بول با بول, ایسا تو نہیں ہوں گا نا, آپ لوگ جب تک بولو بولیں گے بولیں گے, بیٹھ جاؤ بولے تو ان شاء اللہ تعالیٰ بیٹھے ہوئے بولنے کی کیا ضرورت نہیں. بہر کا قصہ مختصر یہ, وہ بادشاہ کے دربار میں پہنچا, مچھلی ہے نہ مچھلا ہے یہ تو بیچ کی ہے, یہ حاضر جوابی سے خوش ہو گیا. تو بولنے کا مطلب علم کبھی کسی کو نقصان نہیں پہنچاتا ہے. سرکار نے فرمایا میرے امت کے انہوں نے حال جب علم دین حاصل کرنے کے لیے گھر سے نکلتے ہیں تو رحمت کے فرشتے اپنے پروں کو بچھا دیتے رہتے ہیں, کب تک, مدرسے کو گئے بچھا دیے, مدرسے سے واپس سے بچھائے, اور قبرستان سے گزر رہے ہیں دینی تعلیم حاصل کرنے والے طلبا تو کیا ہوتا, وہ قبر میں اگر عذاب الہی ہو رہا ہے تو ان بچوں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ وہ عذاب کو اٹھا لیتا ہے, بولیے سبحان اللہ. ایسا دکھ رہا کئی لوگ کھانا نہیں کھا کے بیٹھے سامنے والوں کو سن رہے سبحان اللہ بول رہے نہیں بول رہے, بھائی حدیث شریف سنایا میں آپ کو, 500 کے نوٹ گرے نہیں دیکھتے جی ادھر ادھر, ابھی 500 کی ملتی کیا ہے کی بول دیکھتے نہ دیکھتے, انسان کی فطرت ہے, یہ مرنے کے بعد ہمارا ثواب معلوم ہوں گا اپنے معلوم ہو رہا سبحان اللہ بولے تو, سمجھ میں آ رہا نہیں آ رہا, بولیے زور سے بولیے سبحان اللہ ماشاء اللہ. آپ ذرا میرے کو خوشی ہوئی, پورے لوگ جو ہے اطمینان سکون سے سننے والے, سونے والا کوئی بھی نہیں ہے, صحیح ہے کہ غلط ہے, ماشاء اللہ بہت اچھا ہے, لے بشیر چور کے کیا دیکھ رہا گھر کے بولیں گے. ایک صاحب تقریر کرنے کا سے ہمارے بلائے مکتھل میں, انہوں جو ہے بےچارے حضرت ان کو سلا دیے خبر میں لے آ کے, تو جو ہے نا سیدھا قبلہ نما بولتے ہوں تو قبلے کو پیرا کر دے رہے حضرت مزار میں سے, تقریر کو بلائے پورے آپ کے لیے لوگوں کے جیسے بیٹھے تو پہلے ڈر گیا میں, تنکرے لے کے مارتے رہے تقریر کرتے رہے, تو میں بولا مارے تو کیا ہوتا, اتنے پتھرے گر کے آ گئے, اس کے بعد تقریر شروع کرے, میں بولا ذرا دہکنی انداز میں بولنا, کبھی کبھی کیا ہے جیسا 50-50 کا میچ چلتا تھا 20-20 کا چل رہا نہیں چل رہا, اب اس کے بعد 10-10 اس کے بعد کیا ہوتا معلوم, ٹاس اچھال کے بولتے کون جیتا کہ انہیں پارٹی جیت گئی کمیٹی, وہ رہتا نہیں کیا بولتا ٹیم جیت گئی بس خلاص چلو گھر چلے جاؤ. اب دیکھو آپ چائے کیسا دیتے تھے گھر, ہمارے بچپن میں یہ بڑا گلاس رہتا تھا, ہوتے ہوتے ذرا چھوٹا ہوا اس کے بعد چھوٹا اس کے بعد چھوٹا, آج ہم لوگ آ رہے تھے رستے میں چائے لابا بولے تو کافی لا بولے, دو میں چار لا تو دو لا کے رکھا, پہلے چار چار پوچھا ہم بولے گرم گرم رہتی با کالا تھا دو پیتے دو میں چار, لا کے دیا تو کیا اتنے سر کے, میں بولا آپ چمچے میں لا کو دیتے کیا تمہیں چائے, سمجھ میں نہیں آیا کافی, ان بھی ہنس دیا بےچارہ نہیں مول صاحب یار اتنا چھوٹا کافی کا. تو دیکھو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا قیامت سے پہلے جو ترکاریاں ہوں گے بہت بڑے بڑے ہوں گے, وہ اس میں 8 آدمیاں گھس کے جا کے بڑھ جائیں گے اتنے بڑے بڑے, آج دیکھو آپ آم اتنا بڑا بڑا ہے, اطمینان سے بیٹھیے اطمینان سے بیٹھیے. حافظ ہیں جو حافظ تورات ہیں, وہ حافظ تورات کے پاس پہنچا تو پہنچ سلامتی تندرستی کے ساتھ رکھے. میں عرض کر رہا تھا کہ عیسیٰ روح اللہ علیہ السلام نے جب دریافت کیا تو اس بندے کے گناہوں کو تو نے کیسے مٹا دیا مولا, تو بتاتے ہیں کہ ان کا بیٹا
جو مجھے زمین کے اوپر بسم اللہ الرحمن الرحیم کہہ کے پکارتا ہے، تے میرے مجھے حیا آئی کہ اس کے باپ کو خبر کے اندر میں کیسے عذاب دوں، اس لیے میں نے اس کے عذاب کو اس کے توتلی پتلی زبان سے، اس کا جو ننا منا بچہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کہہ کے پکار رہا ہے، اس کی وجہ سے لدین کا عالم کیا ہوگا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل قیامت کا میدان ہوگا جہاں پہ عرش الہی کے نیچے جب کسی کا سایہ نہیں ہوگا، صرف عرش الہی کا سایہ ہوگا۔ اگر صاحب انوار ہو جائے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والارض وضعها مرج البحرين يلتقيان
فبأي آلاء ربكما تكذبان آمنت بالله صدق الله العظيم ایک طرف سارا عالم ایک طرف شہر مدینہ ایک طرف سارا عالم ایک طرف شہر مدینہ ایک طرف اور تیس پارے قلب کے جزدان میں محفوظ ہے تیس پارے قلب کے جزدان میں محفوظ ہے سارے سینے ایک طرف حافظ کا سینہ ایک طرف سارے سینے ایک طرف حافظ کا سینہ ایک طرف صحیفہ کوئی مثل قرآن ہو نہیں سکتا صحیفہ کوئی مثل قرآن ہو نہیں سکتا منافق کو کبھی احساس ایمان ہو نہیں سکتا اور نہ ہو جس کے دل میں الفت سرکار مدینہ کی کر لاکھ سجدہ لیکن مسلمہ ہو نہیں سکتا کر لاکھ سجدہ لیکن مسلمہ ہو نہیں سکتا شاعر فرماتے ہیں صحیفہ کوئی مثل قرآن ہو نہیں سکتا منافق کو کبھی احساس ایمان ہو نہیں سکتا نہ ہو جس کے دل میں الفت سرکار مدینہ کی کر لاکھ سجدہ لیکن مسلمہ ہو نہیں سکتا اور وہ کوئی اور ہوگا جو اپنا ایمان دے دے گا نبی کو چاہنے والا نبی پر جان دے دے گا اور یقین ہو جائے گا تم کو تلاوت کر کے تو دیکھو محمد کون ہے اس کا پتہ قرآن دے دے گا ایک عاشق قرآن کی تلاوت کر رہا ہے دوران تلاوت اس کی آنکھ سے آبشار بہنے لگے اس عاشق نے دل ہی دل میں قرآن سے سوال کیا اے قرآن سب تجھ کو پڑھتے ہیں سب تیرے قاری ہے جمال نبوت حضرت صدیق اکبر نے تیری تلاوت کی جلال نبوت حضرت فاروق اعظم نے تجھ کو پڑھا حیا کے شاہزادے حضرت عثمان غنی نے تیری تلاوت کی مولا کائنات نے تیری تلاوت کی رات رات بھر مصلی پر کھڑے ہو کر حسنین کی ماں نے تجھ کو پڑھا کربلا کے بے آب صحرا میں امام عالی مقام نے تین دن کا خشک گلا لے کر تیری تلاوت کی بغداد کی سرزمین سے بڑے پیر نے تیری تلاوت کی سلطان العارفین حضرت غریب نواز رحمت اللہ علیہ نے تجھ کو پڑھا دکن کی سرزمین سے شیخ الاسلام والمسلمین امام احمد محمد انوار اللہ فاروق بانی جامع نظامیہ نے تیری تلاوت کی سب تجھ کو پڑھتے ہیں سب تیرے قاری ہیں سب تیری تلاوت کرتے ہیں اے قرآن بتا تو صحیح تو کس کو پڑھتا ہے تو قرآن نے اس عاشق کو جواب دیا سب مجھ کو پڑھتے ہیں سب میرے قاری ہیں سب میری تلاوت کرتے ہیں میں محمد عربی کے رخسار کی تلاوت کرتا ہوں محمد مکرم قاضی اسٹیج پہ آئے اور محمد سید اسحاق حسین خالد بھی اسٹیج پہ محمد خالد صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ شہنشین پر تشریف لائیں محمد مکرم صاحب قاضی ان سے بھی گزارش کی جاتی ہے کہ شہنشین پر تشریف لائیں سب تجھ کو پڑھتے ہیں سب تیرے قاری ہیں سب تیری تلاوت کرتے ہیں اے قرآن بتا تو صحیح تو کس کو پڑھتا ہے تو قرآن نے یہی کہا کہ سب مجھ کو پڑھتے ہیں میں سرکار کے رخسار کی تلاوت کرتا ہوں میں بلا کسی تاخیر کے کمسین ثنا خان رسول سید ابراہیم حسینی صاحبزادہ حضرت چندہ حسینی صاحب قبلہ میں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ نعت شریف سنانے کی سعادت حاصل کریں یا نبی نظر کرم فرمانا یا نبی نظر کرم فرمانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا زہرا پاک کے صدقے ہم کو طیبہ میں بلوانا اے حسنین کے نانا
حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا آپ کے در کا ہوں میں بھکاری آپ ہیں میرے داتا سارے رشتے ناتوں سے ہے پیارا اپنا ناتا آپ کے در کا ہوں میں بھکاری آپ ہیں میرے داتا سارے رشتے ناتوں سے ہے پیارا اپنا ناتا تو ہے آتا ہے جن سب کی لاج نبھانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا سج گئی ہے میلاد کی محفل کیا ہے خوب نظارہ سج گئی ہے میلاد کی محفل کیا ہے خوب نظارہ کیف و مستی میں ڈوبا ہے دیکھو عالم سارا کیف و مستی میں ڈوبا ہے دیکھو عالم سارا ڈھونڈ رہی ہے آپ کی رحمت بخشش کا بہانہ اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا بے سایہ ہے لیکن دو جگ پر ہے آپ کا سایہ عرش محلہ بنا محلہ دین کو رب نے بلا یا بے سایہ ہے لیکن دو جگ پر ہے آپ کا سایہ عرش محلہ بنا محلہ دین کو رب نے بلا یا حشر تلک نہ حشر تلک نہ ہوگا کسی کا ایسا آنا جانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا سبحان اللہ. یہ تھے کمسین ثنا خان رسول جو آپ کے سامنے نعت شریف سنانے کی سعادت حاصل کر رہے تھے. اب بلا کسی تاخیر کے میں شاہ آقا خوراں کھلا ہوا ہے بیٹھے ہوئے ہیں آقا خوراں کھلا ہوا ہے یہ اس کو پڑھ رہے ہیں وہ ان کو پڑھ رہا ہے کھلا ہوا ہے بیٹھے ہوئے ہیں آقا خوراں کھلا ہوا ہے یہ اس کو پڑھ رہے ہیں وہ ان کو پڑھ رہا ہے محبت کا سمندر جھڑ رہا ہے مزہ دونوں کے اندر بڑھ رہا ہے نبی کے سامنے قرآن رکھ کر یہ دیکھو کون کس کو پڑھ رہا ہے نبی کے سامنے قرآن رکھ کر یہ دیکھو کون کس کو پڑھ رہا ہے. شاعر فرماتے ہیں شجر سب حرف تل ہوتے ہیں غنچے بول اٹھتے ہیں شجر سب حرف تل ہوتے ہیں غنچے بول اٹھتے ہیں نبی کا ذکر کیجئے تو شگوفے بول اٹھتے ہیں نبی کا ذکر کیجئے تو شگوفے بول اٹھتے ہیں اور زمین لب کھولتی ہے سنگ ریزے بول اٹھتے ہیں نبی آواز دیتے ہیں تو مردے بول اٹھتے ہیں نبی آواز دیتے ہیں تو مردے بول اٹھتے ہیں اور نبی کے ذکر میں یارو خاموشی غیر ممکن ہے. جب سے سرکار کا ذکر کیا جا رہا ہے آپ خاموش بیٹھے ہیں بڑے ہی تعجب کا مقام ہے. نبی کے ذکر میں یارو خاموشی غیر ممکن ہے زبانیں چپ بھی ہو جائے تو چہرے بول اٹھتے ہیں زبانیں چپ بھی زبانیں چپ بھی ہو جائے تو چہرے بول اٹھتے ہیں. میں گزارش کرتا ہوں شاعر نوجوان سید شاہ شفیع الدین سرمست قبلہ برادر و سجادہ نشین بارگاہ صوفی سرمست رحمت اللہ علیہ سگر شریف نبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. حضرات گرامی مجھے اس کا احساس ہے کہ آپ لوگ بے چینی سے مقرر کا انتظار کر رہے ہیں. میں آپ کا زیادہ وقت نہیں لوں گا نعت شریف کے چند اشعار پیش کرنے کی سعادت حاصل کروں گا. مطلع عرض ہے اگر سمجھ میں آ گیا ہے تو سبحان اللہ کہیے.
آخا کی غلامی میں جو شامل نہیں ہوتا, شامل نہیں ہوتا. آقا کی غلامی میں, آقا کی غلامی میں جو شامل نہیں ہوتا, دنیا میں وہ جینے کے بھی قابل نہیں ہوتا, قابل نہیں ہوتا, دنیا میں وہ جینے کے بھی قابل نہیں ہوتا, قابل نہیں ہوتا. اور یہ دیکھیے, ذکر خدا ہو گر نہ ہو ذکر رسول تو, ذکر رسول تو, ذکر خدا گر نہ ہو ذکر رسول تو, توحید کا کلمہ بھی مکمل نہیں ہوتا, مکمل نہیں ہوتا, توحید کا کلمہ بھی مکمل نہیں ہوتا, مکمل نہیں ہوتا. معلوم ہو گیا ہے قرآن و حدیث سے, قرآن و حدیث سے, معلوم ہو گیا ہے قرآن و حدیث سے, جنت میں یہ نجدی کبھی داخل نہیں ہوتا, داخل نہیں ہوتا, جنت میں یہ نجدی کبھی داخل نہیں ہوتا, داخل نہیں ہوتا. اور یہ پھر دیکھیے, مالک ہے وہ کونین کے, ہے ان کی سادگی, ہے ان کی سادگی, مالک ہے وہ کونین کے, ہے ان کی سادگی, بستر میں کبھی ان کے تو مخمل نہیں ہوتا, مخمل نہیں ہوتا, بستر میں کبھی ان کے تو مخمل نہیں ہوتا, مخمل نہیں ہوتا. مختار ہے ابلیس زمانی, میں کہوں گا اسے شفیع, کہوں گا اسے شفیع, ابلیس زمانی میں کہوں گا اسے شفیع, میلاد مصطفیٰ کا جو قائل نہیں ہوتا, قائل نہیں ہوتا, میلاد مصطفیٰ کا جو قائل نہیں ہوتا, قائل نہیں ہوتا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اقبالیہ کے لیے مولانا سید شندہ حسینی صاحب قبلہ, برادر سجادہ نشین بارگاہ جلالیہ گوگی شریف سے میں گزارش کرتا ہوں کہ وہ خطبہ استقبالیہ پڑھیں. الانبیاء والمرسلین, قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه وطارمه وتكريمه وعظمة رسوله, إن الله وملائكته يصلون على النبي, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما, اللهم صل على سيدنا شفينا مولانا محمد بارك وسلم, صلاة وسلام عليك يا رسول الله. حضرات, ابھی انشاءاللہ ہمارے مہمان مقرر کا خطاب ہم تمام حضرات کو سماعت کرنا ہے. سیدی و مرشدی و مولائی و جدی قطب الاختاب حضور سید شاہ جلال الدین حسینی المقلبی حضرت سرکار چندہ حسینی علیہ رحمت و رضوان کا فیضان آپ دیکھ رہے ہیں, سرکار کا شاہ چندہ کا فیضان دیکھ رہے ہیں. جب حضرت چندہ حسینی کے در سے فیضان قرآن اور کلام پاک کے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے کلام الہی کے, اس قرآن کریم کے حفظ کرنے کے لیے جب حضرت چندہ حسینی کے نام سے جامعہ جلالیہ جوڑا گیا اور اس کے نام کی ابتدا اور اس کی پہلی کڑی کا یہ عالم ہے کہ سارا میدان بھرا ہوا ہے. یہ سرکار شاہ چندہ حسینی کا فیضان ہے جو آپ دیکھ رہے ہیں.
میں طویل وقت لیے بغیر کہ قرآن تو سب پڑھتے ہیں لیکن قرآن ایسا پڑھے جو محبت عشق مصطفیٰ کے ساتھ ہو، اولیاء اللہ کی محبتوں کے ساتھ ہو۔ جب قرآن پڑھا جاتا ہے تو سینے میں جب اتر جاتا ہے تو مدینہ یاد آ جاتا ہے۔ تو بات طویل کیے بغیر میں تمام حضرات کا استقبال کرتا ہوں۔ حضرت چندہ حسینی ایجوکیشنل اینڈ مائنارٹی چیریٹیبل ویلفیئر ٹرسٹ، جو ایک سال قبل انعقاد عمل میں لایا گیا تھا، جس کا مختصر تعارف اور استقبالیہ خطبہ استقبالیہ پیش کروں کہ آج سے کچھ مہینے پہلے حضرت سید شاہ اسماعیل حسینی صاحب قبلہ سجادہ نشین و متولی بارگاہ جلالیہ گوگی شریف نے چندہ حسینی ایجوکیشنل اینڈ مائنارٹی چیریٹیبل ویلفیئر ٹرسٹ کا آغاز کیا تھا۔ اس کے مقصد یہ ٹرسٹ کا مقصد یہ ہے کہ قرآن کریم کی پیدان کو عام کیا جائے، اللہ والوں کے تعلیمات کو عام کیا جائے، بندہ دنیا کی محبت سے کٹ کر سرکار مدینہ کا ہو جائے اور اللہ والوں کا ہو جائے۔ اسی کے تحت ہم نے محرم الحرام میں 8 پروگرامز کا انعقاد کیا تھا، اور پھر حالات اور وقت کے اعتبار سے سوچا کہ اب حضرت چندہ حسینی کے آستانے سے ایک ایسا جامعہ قائم کیا جائے جہاں سے حفاظ بن کر نکلتے رہے اور علوم شریعت طریقت حقیقت اور معرفت سے علوم شریعت سے واقف ہوتے رہے۔ الحمدللہ جیسے ہی ہم نے اعلان کیا، الحمدللہ 5 بچوں نے داخلہ لے لیا، 55 کے 5 بچوں نے داخلہ لے لیا ہے۔ جیسا کہ 5 کی نسبت بڑی ہے کہ دن اور رات میں نمازیں بھی 5، اسلام کے ارکان بھی 5، 55 اور 55 کا جب یہ جامعہ کھلا تو 5 طلبا نے داخلہ لے لیا الحمدللہ۔ اور یہ داخلہ قیام و تام کے ساتھ میں، کھانا پینا رہنا سہنا سب فری، سال میں انشاءاللہ 2 جوڑ کپڑے بھی دیے جائیں گے انشاءاللہ تعالی، تمام قیام و تام کے ساتھ میں فری، معقول انتظام، ٹھنڈا پانی، گرم پانی، تمام لوازمات کے ساتھ، تفصیلات میں گئے بغیر۔ تو الحمدللہ ہم نے یہ شروع کیا ہے، یہ بالخصوص سرکار شاہ چندہ حسینی اللہ رحمت الرحمٰ کا پیدان ہے۔ تو آئیے میں خطبہ استقبالیہ کے متعلق کے گوشہ گزار کرتا چلوں۔ سب سے پہلے استقبال کیا جاتا ہے حضرت سید شاہ اسماعیل حسینی صاحب قبلہ سجادہ نشین بارگاہ جلالیہ متولی گوگی شریف کے، استقبال کیا جاتا ہے۔ اور اس کے بعد ہمارے پاس ایک جمع غفیر مشائخ نظام جلوہ افروز ہے، میں انہی کا بھی نام لوں گا۔ اور ہمارے جو مہمان آئے ہیں، ویسے تب یہ تمام ہمارے حضرات مہمان ہیں، اور جن کا خطاب نہ صرف ہندوستان میں حضرت علامہ مولانا احمد نقشبندی صاحب قبلہ کے خطابات نہ صرف دکن میں ہوئے، نہ صرف کرناٹک میں ہوئے، نہ صرف ہندوستان میں ہوئے، اللہ کا کرم ایسا ہے، بزرگوں کا فیضان آپ پر ایسا ہے کہ آپ انٹرنیشنل مقرر ہو چکے ہیں۔ ہر ایک کے دل میں، ہر ایک کے سینے کو مدینہ بناتے جا رہے ہیں ماشاءاللہ۔ اور خصوصی اللہ والوں کا فیضان ہے کہ آپ کی زبان سے بدعقیدگی کٹ کر اہل سنت میں داخل ہوتے جا رہے ہیں۔ تو حضرت علامہ شان دکان حضور مولانا حافظ محمد احمد نقشبندی صاحب جنیدی صاحب قبلہ مدی ذلہ العالی کا بانی تحریک صدائے اسلام حیدرآباد دکن انڈیا کا میں تہ دل سے استقبال کرتا ہوں کہ آپ نے ہماری دعوت پر لبیک کہا اور تشریف لا کر ہمیں شکریہ کا موقع عطا فرمایا۔ اور اسی طریقے سے حضرت سید شاہ یاسین حسینی صاحب قبلہ سجادہ نشین بارگاہ جلالیہ گلسرم شریف کا میں تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں اور استقبال کرتا ہوں کہ انہوں نے ہماری دعوت پر لبیک کہا اور تشریف لائے۔ اور اسی طریقے سے سجادہ نشین حضرت سید شاہ مختار پاشا صاحب توکلی سجادہ نشین بارگاہ انور روضہ کا میں استقبال کرتا ہوں کہ آپ نے ہماری دعوت کو قبول کیا اور تشریف لائے۔ اور اسی طریقے سے حضرت سید شاہ فیضان احمد صاحب وزیر جانشین سید افتخار حسینی وزیراں صاحب چشتی القادری، انہوں نے تشریف لائے، میں آپ کا بھی استقبال کرتا ہوں۔ اور اسی طریقے سے صحافت کے میدان سے کامیابی و کامرانی حاصل کرنے والے، صحافت کے میدان میں 4 چاند لگانے والے، اور صحافت کے میدان میں اور کیا کہا جائے، ماشاءاللہ آپ کو ہندوستان، انڈیا اور کرناٹک کی جانب سے راجیہ سبھا کا ایوارڈ دیا گیا ہے۔ میری مراد
حضرت سید شاہ عزیز اللہ سرمد صاحب قبلہ، برادر سجادہ نشین بارگاہ اسد الاولیاء صدر شریف سے آپ نے تشریف لایا، حال مقیم گلبرگہ شریف تشریف لائے، میں آپ کا بھی تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں اور میں استقبال کرتا ہوں. اسی طریقے سے حضرت سید شاہ نور الدین سید عبد الرسول قادری عرف نور پاشا صاحب قبلہ کا بھی میں تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہماری دعوت پر تشریف لائے اور ہمیں شکریہ کا موقع دیا. اسی طریقے سے نور المشائخ ہر دل عزیز مشائخ حضرت سید شاہ خلیل اللہ حسینی صاحب قبلہ برادر سجادہ نشین بارگاہ جلالیہ گلسرم شریف، جو تقریباً مشائخ نظام اور گلبرگہ ڈسٹرکٹ میں کوئی ایسا جلسہ نہیں ہوتا جس میں آپ کی تشریف آوری نہیں ہوتی ہے. ماشاءاللہ حضرت سید شاہ خلیل اللہ حسینی صاحب قبلہ برادر سجادہ نشین جلوہ افروز ہیں، انہوں نے بھی ہماری دعوت پر لبیک کہا اور میں آپ کا بھی تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. اور اسی طریقے سے پیر طریقت حضرت شاہ محمد غوث پاشا قادری صاحب عتم شریفی صاحب محبوب نگر، انہوں نے ہماری دعوت کو قبول کیا اور اپنے تمام لوگوں کے ساتھ تشریف لائے، میں بھی ان کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. اور اسی طریقے سے اسد العلماء تنویر صحافت خطیب بے بدل حضرت العلامہ مولانا محسن پاشا صاحب نقشبندی چشتی القادری مجددی ہمارے جلمیان اب جلوہ افروز ہیں، میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں اور استقبال کرتا ہوں کہ انہوں نے ہمارے پاس تشریف لایا. اور اس کے علاوہ ہمارے پاس مفتی صابر صاحب اور سید شفیع الدین صاحب سرمست اور ہمارے تمام جتنے بھی مشائخ نظام یہاں ہمارے پاس جلوہ گر ہے، یہ تمام ہمارے سروں کے تاج ہے. یہ تمام جمی مشائخ نظام اور ہمارے قائدین اور ہمارے محبین علماء ربانین علماء کا ایک جمع غفیر ماشاءاللہ شہر یادگیر سے تشریف لایا ہوا ہے، اور ہمارے شاہ چنداہ سے انہیں سے وابستہ رکھنے والے تمام لوگوں کا میں تمام جمی لوگوں کا تہ دل سے استقبال کرتا ہوں. دل بہت بڑا ہے لیکن حالانکہ یہ کرسیاں بھی ناکافی ہو رہی ہیں. اب شان دکھن کا خطاب ایسا ہے کہ آپ گھنٹوں ٹھہر کر سننے کے لیے تیار ہو جائیں گے، بیان کے کیا کہنے. تو حضرات اب بلا کسی تفصیل میں گئے بغیر حضرت احمد نقشبندی صاحب قبلہ تشریف لائے ہوئے ہیں. آپ ماشاءاللہ سلسلے جنیدیہ کا بھی کام کر رہے ہیں، آپ کے ساتھ میں آپ کے دو مریدین تشریف لائے ہوئے ہیں، علی جناب جہانگیر صاحب جنیدی اور ان کے ساتھی سے میں گزارش کرتا ہوں کہ وہ چند اشعار پیش کریں، وہ اشعار کے ساتھ ہی انشاءاللہ تعالی مولانا کا خطاب آغاز ہو جائے گا. وسلم علیک یا حبیب اللہ ہاتھ میں ہاتھ ہے
امداد کن امداد کن حضرت جو غم آزاد کن دردینو دنیا شاد کن دردینو دنیا شاد کن دردینو دنیا شاد کن یا غوثِ اعظم دستگیر امداد کن امداد کن دنیا شاد کن یا غوثِ اعظم دستگیر امداد
دستان بلکہ بلا کسی مبالغہ ان پر کرم ہے سبھی اولیاء اللہ پوری دنیا میں جگمگا رہے ہیں تو خطیب ہندوستان شان وطن حضرت بلا کسی تاخیر کے شان وطن کی خدمت میں گلہ حمدرد اور شان خوشی کے لیے علی جناب سید نعرہ رسالت نعرہ رسالت حضرت اسی طریقے سے حضرت سید شاہ فیضان خالی سے فیضان حضرت سید شاہ عزیز اللہ سرمت صلاحات اللہ صحیح بے بدل کی خدمت میں شاہ پوشی و گلپوشی کے لیے میں منتبیس ہوں کہ وہ سنوال حسین صاحب سے حضرت سید شاہ خلیل اللہ حسین صاحب راہ سے چودہ نشین بارہ جلالہ سے منتبیس ہوں کہ وہ حضرت سید شاہ خلیل اللہ حسین صاحب راہ سے چودہ نشین بارہ جلالہ کی خدمت میں سید جعفر حسین صاحب سے جو آپ کو کہوں گے گلالہ کا جاتا پیش کریں جناب جلالہ کی نماز کا پڑھ رہا ہوں